बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ राजा अदनान। काफ़ी टाइम से जैसा कि आप लोग वेट कर रहे हैं कि माल्टा जो है वो नई एप्लीकेशन कब लेगा। और आईडी माल्टा ने पिछले तकरीबन 4 महीने से न्यू एप्लीकेशन लेनी बंद की हुई थी। तो इसके बारे में काफ़ी सारे आपके जो सवालात थे तो उनका आज मैं जवाब आपको दूंगा। सबसे पहले कि आईडी माल्टा कब ओपन हो रहा है और वो न्यू एप्लीकेशन कब ले रहा है। तो यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि आईडी माल्टा जो है वो बंद नहीं है, वो ओपन था इन 4 महीनों में भी। क्योंकि यहाँ पे जो काम होता है डॉक्यूमेंट का वो सब आईडी माल्टा कर रहा था। लेकिन थर्ड वर्ल्ड कंट्री से नई एप्लीकेशनें नहीं ले रहा था, या जिन लोगों के पेपर ऑलरेडी सबमिट हुए हैं वो थोड़े से पेंडिंग में थे। तो उसके लिए अभी खबर ये है कि आईडी माल्टा इस महीने की 15 तारीख से दोबारा जो है वो थर्ड वर्ल्ड कंट्री से न्यू एप्लीकेशन लेने के लिए रेडी है। तो यहाँ पे मैं आपको बताता चलूँ कि अगर आप होटलिंग के शुबे में या किसी भी कंपनी में क्लीनर या डिश वॉशर या स्टीवर्ड, तो इस तरह के वीज़े जो हैं वो भी काइंडली आप मत अप्लाई करें। और ये वीज़े भी देंगे लेकिन ये इसमें 2-3 महीने मज़ीद टाइम लगेगा। तो अभी फौरी तौर पे जो एप्लीकेशन वो लेंगे वो है टेक्निकल कामों की। जैसे मैं आपको पहले भी बता चुका हूँ कि माल्टा में हर काम का जो एक टाइम होता है, तो अभी जो टाइम चेंज हो रहा है वो मैं आपको प्रॉपर गाइड कर देता हूँ। माल्टा अभी जो वीज़े देगा वो देगा टेक्निकल कामों में। टेक्निकल काम जैसा कि पाकिस्तानी, इंडियन, बंगाली लोग सऊदी, दुबई और कतर इन मुल्कों में काम करते हैं, तो वो कंस्ट्रक्शन के शोबे में काफ़ी महारत रखते हैं। जैसा कि प्लम्बर, स्टील फिक्सर, शटरिंग का काम, जिप्सम बोर्ड का काम, मिस्त्री, टाइल लगाने वाला, मशीन ऑपरेटर, एक्सीवेटर ऑपरेटर और इसके अलावा ग्लास का काम करने वाला, रूफिंग वाला और एयर कंडीशनर, ये जितने भी टेक्निकल काम हैं उनमें भी माल्टा जो है वो वीज़े देगा बंदों को। तो इसके लिए आपको चाहिए दो चीज़ें। सबसे पहले अगर आपकी तालीम नहीं भी है तो कोशिश करें ज़्यादा से ज़्यादा न्यूज़ जो है इंग्लिश वो सुननी शुरू करें। CNN, BBC, इस तरह की जो इंग्लिश न्यूज़ चैनल हैं वो देखें। तो वहाँ से होगा कि आपका जो स्पीकिंग स्किल है इंग्लिश लैंग्वेज का वो इम्प्रूव होगा। ख़ास करके जो लोग तल्लक़ रखते हैं पाकिस्तानी पंजाब से या इंडियन पंजाब से, तो मेजॉरिटी जो लोग हैं, वर्कर जो हैं, लेबर, उनकी इंग्लिश लैंग्वेज इतनी अच्छी नहीं है। तो काइंडली आप कोशिश करें कि अपनी जो लैंग्वेज है उसको इम्प्रूव करें। और दूसरा बात, जेन्युइन टेक्निकल बंदे जो हैं वो अप्लाई करें, कोशिश करें। कोई भी आपको टेक्निकल काम आता है तो फिर आप माल्टा का जो वीज़ा अप्लाई करें तो इंशाल्लाह ज़रूर आपका परमानेंट निकलेगा। टाइम कितना लगता है? तकरीबन कोरोना वायरस से पहले जब आपके डॉक्यूमेंट्स आईडी माल्टा में सबमिट हो जाते थे तो ये तकरीबन टाइम लगता था 3 महीने का। तो 3 महीने के अंदर अंदर आपको अप्रूवल आ जाता था। लेकिन कोरोना वायरस की वजह से अभी बहुत सारी एप्लीकेशन ऑलरेडी जो सबमिटेड हुई हैं वो तकरीबन 7 या 8 महीने भी हो गए हैं और एप्लीकेशन उनकी अभी तक जमा है। उन पे भी काम होगा। तो उसका तरीक़ाकार ये है कि आपकी जो रिक्रूटिंग एजेंसी है या जो आपकी कंपनी है वो अगर आईडी माल्टा को ईमेल करेगी तो फिर उस पर हो सकता है कि मतलब कोई प्रोसेस हो। लेकिन उम्मीद कर रहे हैं हम कि वहाँ पे भी ये प्रोसेस ज़रूर करेंगे क्योंकि ऑलरेडी वो इनके पास एप्लीकेशनें मौजूद हैं। जिन भाइयों के अप्रूवल एक्सपायर हो चुके हैं वो भी जो है अभी न्यू अप्रूवल उनकी कंपनियां जो हैं वो उनको इशू करवा के देंगी। जिनके वीज़ा एक्सपायर हो चुके हैं उनको भी दोबारा न्यू अप्रूवल ही मिलेगा, उन्हें दोबारा दुबई जाना पड़ेगा और वहाँ से दोबारा उनका वीज़ा जो है वो स्टैम्प होगा। एक और सवाल है जी कि क्या जब आपके पास माल्टा का वीज़ा होता है तो आप वहाँ से यूरोप के किसी और मुल्क में लैंड कर सकते हैं? तो जैसे कि पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ, तकरीबन 6 महीने पहले भी मैंने एक वीडियो में आपको बताया था कि माल्टा का जो वीज़ा है
اس میں یورپ کے زیادہ تر ملکوں میں آپ انٹری کر سکتے ہیں، آپ وہاں پہ ٹریول کر کے آ سکتے ہیں بجائے کہ سیدھا مالٹا آنے کے۔ اس کے علاوہ ایک اور آپ کو انفارمیشن یہاں پہ شیئر کر دوں جو بہت ضروری ہے جو لوگ مالٹا میں رہتے ہیں ان کے لیے، کیونکہ کرونا کی وجہ سے جو یہاں پہ مالٹا میں بندے ہیں کافی سارے گھر میں بیٹھے ہوئے تھے اور ان کی جو کمپنی ہے وہ انہیں کام نہیں دے رہی تھی، تو کافی سارے میرے پاکستانی دوست ہیں تو انڈین دوست ہیں وہ ایسا کر رہے تھے کہ وہ ان کے پاس جو آئی ڈی کارڈ ہے وہ اور کمپنی کا ہے لیکن وہ کام کسی دوسری کمپنی میں کر رہے تھے۔ تو اس کے لیے میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اتھارٹی مالٹا نے ابھی تھوڑی سختی کی ہے ادھر، تو بچ بچا کے رہیں تو بہتر ہے۔ یہاں پہ ایک بولٹ ڈیلیوری ہے، وہ مطلب فوڈ جو ہے گھروں میں سپلائی کرتے ہیں، تو وہاں پہ کافی سارے انڈین اور پاکستانی ورکر جو ہیں وہ اتھارٹی مالٹا نے پکڑ کے تو ابھی ان کو جو ہے وہ اپنی حراست میں رکھا ہوا ہے۔ تو کائنڈلی یہاں پہ تھوڑے سے آپ محتاط ہو جائیں اس ٹائم پہ، تو آپ کوشش کریں کہ جس کمپنی کا آپ کا آئی ڈی کارڈ بنا ہوا ہے آپ اسی میں کام کریں۔ تو دوسرا میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ مطلب انشاءاللہ اسی مہینے کی 15 تاریخ سے 2 دن بعد آئی ڈی مالٹا تھرڈ ورلڈ کنٹری سے نیو اپلیکیشنیں لینے جا رہا ہے، اور نیو اپلیکیشن میں پریفریبل وہ لوگ ہیں جن کی انگلش لینگویج جو ہے وہ اچھی ہے اور دوسرا وہ ٹیکنیکل کام جانتے ہیں۔ تو اگر آپ جانتے ہیں کوئی بھی ٹیکنیکل کام تو یہ ٹائم ہے آپ اپلائی کریں، انشاءاللہ آپ کا جو ہے وہ اپروول ضرور آئے گا۔ تو ٹائم پیریڈ کتنا لگتا ہے؟ ٹائم پیریڈ آپ اپنے ذہن میں رکھیں، اگر آج آپ اپلائی کریں گے تو کم از کم 6 یا 7 مہینے بھی ٹائم آپ کا جو ہے وہ لگ سکتا ہے۔ اس کے علاوہ کافی سارے دوست پوچھ رہے تھے کہ سیکیورٹی جاب، سیکیورٹی گارڈ، بالکل سیکیورٹی گارڈ کی جابز بھی ہیں، ٹیلرنگ کی جابز بھی ہیں اور آٹو میکینک کی جابز بھی ہیں، سلون کا کٹنگ بالوں کی کا کام وہ بھی ہے، مطلب کوئی بھی ایسا کام جو ہے وہ دنیا کے کسی بھی ملک میں ہوتا ہے تو مالٹا میں بھی انسان ہی رہتے ہیں، یہاں پہ بھی وہ ہر کام ہوتا ہے۔ اور کچھ دوست کہہ رہے تھے کہ انڈیا اور پاکستان کو جو ہے وہ نیو یہ ایشو نہیں کریں گے کام، تو ان کے لیے میں بتاتا چلوں جیسا میں پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ مالٹیز جو لوکل بندے ہیں ان کو پیسے دینے پڑتے ہیں ان کو زیادہ گھنٹے کے حساب سے، لیکن جو بندے آتے ہیں نیپال، پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش، وہاں سے یہ ان کو کم پیسے دیتے ہیں گھنٹے کے۔ مثال کے طور پہ جو بندے نیپال یا پاکستان سے آ رہے ہیں ان کو یہ گھنٹے کے 4.5 یورو جو ہے 4.5 یورو اس طرح دیتے ہیں، لیکن جو مالٹیز لوگ ہیں وہ 7 یورو 8 یورو سے نیچے کام نہیں کرتے، تو یہ بالکل ضرور دیں گے۔ اور سستی جو لیبر ہے، مین پاور، وہ ان کو انڈیا، نیپال، بنگلہ دیش انہی ملکوں سے جو ہے ملتی ہے۔ تو کافی سارے دوست ہیں وہ کہتے ہیں واٹس اپ نمبر، اور واٹس اپ کے لیے میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ بھائی اگر 1-2 بندہ ہو تو بندہ واٹس اپ نمبر دے دیتا ہے۔ دوسری بات میرے پاس ایک تو ٹائم ہی نہیں ہوتا اتنا زیادہ کہ اگر میں آپ کو واٹس اپ دے بھی دوں تو آپ کو میں رپلائی نہیں کر سکتا، کیونکہ مطلب ہزاروں میں آپ لوگوں کے جو ہیں وہ یہ سوال ہوتا ہے کہ اپنا واٹس اپ نمبر دے دیں، تو کائنڈلی میں اس لیے نہیں دیتا کہ اگر میں واٹس اپ پہ آپ کی کوئی ہیلپ نہیں کر سکتا، آپ کو کوئی رپلائی نہیں دے سکتا، تو میرا نہیں خیال کہ مطلب واٹس اپ نمبر دینے کا کوئی فائدہ ہے۔ اور دوسری بات کہ جب ہم کام پہ ہوتے ہیں، کام کر رہے ہوتے ہیں اور آپ لوگ مسلسل واٹس اپ پہ ٹیکسٹ یا کالیں کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارا جو کام ہے وہ ڈسٹرب ہوتا ہے اور اس کی وجہ سے یہ پاسیبل نہیں ہے۔ تو میرے خیال میں اور اگر آپ کا کوئی سوال شاید ہی بچ گیا ہو، زیادہ تر تو جو ہے وہ میں نے کلیئر کر دی ہیں چیزیں۔ کم سے کم جو سیلری ہے وہ میں آپ کو بتا چکا ہوں 4.5 یورو ہوتی ہے، اور زیادہ سے زیادہ آپ 9 یورو 10 یورو بھی لے سکتے ہیں، لیکن وہ اگر آپ پروفیشنل ہیں۔ اس کے علاوہ ڈرائیونگ کی جابس ہیں، اگر آپ کے پاس ہیوی جو ڈرائیور کا لائسنس ہے اور ویلڈ ہے تو پھر آپ اپلائی کر سکتے ہیں یہاں پہ۔ مشین ایکسیویٹر آپریٹر ہے، اور جتنا بھی مطلب کرین آپریٹر ہے یا اس طرح کے جتنے بھی کنسٹرکشن کے حوالے سے جو شعبے ہیں وہاں پہ آپ ضرور اپلائی کر سکتے ہیں۔
تو ٹھیک ہے، آج کے لیے اتنا ہی۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو اچھی لگی ہوگی نیوز، اور اپنے جو آپ کے ڈاکومنٹس ہیں وہ پریپیئر کریں، اپنی سی وی اچھی سی بنائیں، اپنے ایکسپیرینس لیٹر جو ہیں وہ پروفیشنل بنائیں، تو پھر ہی جا کے آپ کو جاب آفر ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔